الحديث. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال الله سبحانه وتعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. وقال عليه الصلاة والسلام: أوذيت في الله ما لم يؤذ أحد وأخذت في الله ما لم يخف. میرے انتہائی محترم دوستو و عزیزو، اللہ رب العزت کو اپنی مخلوق کے بارے میں استغنا پسند نہیں. اللہ رب العزت کو اپنی مخلوق کے بارے میں استغنا پسند نہیں. یہاں تک کہ ایک مشرک ایک کافر سے بھی استغنا اللہ کو پسند نہیں. ایک مشرک سے بھی کوئی استغنا کرتا کیوں؟ اس لیے کہ نبی ان کی بعثت سبب ہدایت ہے، اور امت کو ہدایت پر لانے کے لیے امت سے استغنا کی کوئی گنجائش نہیں. میری بہت سوچ سکتی ہے، نبی کی بعثت سبب ہدایت ہے، اور ہدایت اور استغنا، ہدایت کے طور پر استغنا یہ جوانی ہو. یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ ایک آدمی کسی کا طالب بھی ہو اور اسے مستغنی بھی ہو. ٹھیک ہے، ضرورت ہو ہی نہیں سکتا. اجتماع الدین ہے، اجتماع الدین ہے یہ کہ آدمی طالب بھی ہو مستغنی بھی ہو. ٹھیک ہے، ضرورت ہے. تو میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اپنی مخلوق کے بارے میں استغنا پسند ہے. یہاں تک انبیاء علیہ السلام کا اپنی قوموں کے لیے بد دعا کرنا بھی اللہ کو پسند نہیں. ان کو تو ہم نے آپ کو بھیجا ہے اس لیے تاکہ آپ ان کو جہنم سے بچائیں. نہیں بھیجا کہ آپ ان کو قتل کر کے جہنم میں ڈال دیں. یہاں تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب انتہا بے انتہا ستایا گیا مکہ مکرمہ میں، اور آپ کی دعوت کو سختی سے رد کیا گیا، تو آپ کو اتنا غم تھا جیسا کوئی آدمی کسی چیز کو حاصل کرنے کی توقع رکھتا ہو اور پھر اس کو نہ ملے. تو آپ کو اتنا غم تھا کہ آپ اس غم سے نیم بے ہوشی میں تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کرنے سعالی پہنچنے تک ہوش نہیں تھا. اچانک آپ نے ایک آواز سنی دھماکی، اس سمے حضرت نے سنا. اس آواز سے آپ متوجہ ہے کہ آواز نہیں ہوئی. جبرائیل آسمان سے اٹھے، میکائیل ساتھ تھے، اور یہ بات آپ پر پیش کی کہ جو لوگ آپ کی بات سے ماننے سے انکار کر رہے ہیں، ہم دو پہاڑ احمد اور ابو قبیس، ان دونوں پہاڑوں کو ملا کر انہیں کچل کر ختم کر دیں. تو آپ اس کو رد کر سکنی میں نہیں کہ جی یہ آپ کے کام میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں، کہ نہیں میں ان کی ہدایت چاہتا ہوں، ان کی علاقہ نہیں چاہتا. یہ میں مثال عرض کرتا ہوں کہ یہ معاملہ آپ کا ستانے والوں کے رکاوٹ بننے، جو آپ کے کام میں رکاوٹ بن رہے ہیں دوسرے بات کے پہنچنے میں، ان کے ساتھ یہ معاملہ ہے کہ ان کی علاقہ نہیں چاہتا. یہ دونوں پہاڑ ملا دیے جائیں جس کے درمیان پورے ملک کی آبادی ہے، اور انہیں کچل کر ختم کر دیں. اس نے کہا ان میں کوئی آدمی ہدایت پر آنے والا نہیں. فرمایا کہ اگر
कर हिदायत पर नहीं आएंगे, तो जो इनके पेट में नस्लें हैं जो आइंदा पैदा होने वाली हैं वो भी हलाक हो जाएंगी। लिहाजा अगर ये हिदायत पर नहीं आते हैं तो मैं इनकी नस्लों का इंतजार करूंगा, वो पैदा होंगी, बड़ी होंगी, मैं उनको दावत दूंगा, वो हिदायत पर आएंगे। इस वाक़े से दाई की नज़र की वसात बतलाना होता है कि दाई की नज़र कितनी वसी होती है और उसका असर कितना ऊँचा होता है। ये मैं बहुत बुनियादी बात करता हूँ, इसलिए कि तन दिली से फिरके बनते उम्मत ही बनते इमाम गज़ाली फरमाते हैं रहमतुल्लाह अलैह कि उम्मत में जितने फिरके बने हैं वो फिरके बने हैं अहले हक की के तासुब और तनदिली की वजह से। ये बहुत अहम बात है, ये हमारा है, ये हमारा नहीं है, ये हमारा है, ये हमारा नहीं है, ये हमारी पार्टी का, हमारी पार्टी का नहीं है। उम्मत के जो फिरके बने हैं किससे बने हैं? अहले हक के तासुब से। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का पहला उसूल, बुनियादी उसूल यह है कि आप किसी इंसान का दर्जा इससे कम नहीं समझते थे कि आप उसको दावत दें। ये पहली बात है। आपने अगर देने में सोच लिया कि आदमी मेरा नहीं है तो आपको आप उसके हुसूल की कोशिश ही नहीं करेंगे। यहाँ से आप ज़हनी तौर पर उम्मत तकसीम होती है, इसलिए आप देखेंगे कि आपकी दावत में उमूमियत है सबसे अहम चीज है, सबसे बुनियादी उसूल तबलीग का और दावत का और नबूवत का कि यह क्या आपकी उमूमियत है। ये कहीं मिलेगा नहीं आपके हयात में कि आपने किसी को गैर समझा, इससे मत बनिए। यहां तक कि जो आपके कत्ल के इरादे से आते थे आपका मामला उनके साथ ऐसा होता था कि देखने वाला समझेगा कि ये आप पर जान देने के लिए आया है, जान देने के लिए आया, बल्कि जान। आप देखिए मैं भी नवाब आपके कत्ल के इरादे से चले मक्के वालों को बता कर गए, खुशखबरी सुना कर गए कि अन करीब खबर आ जाएगी, मैं जाते आपको कत्ल कर दूँ, वहाँ गए तो मामला नहीं होता है। जासूस आते थे और आपको गिरफ्तार करने के लिए फौजी आते थे किस तरह की तरफ से, आपको कत्ल करने के लिए लोग इरादे करके आते थे, लेकिन क्या चीज़ थी जो उनको अंदर से बदल दी कि वो इस चीज़ कि जो तुम हमारे बारे में चाहते हो हमारी सोच तुम्हारी सोच से बहुत आला है, ये एक बुनियादी बात है। इसलिए इस पर मैं एक बात अर्ज करूंगा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को बटने नहीं दिया जुबान में, रंग में, कबीलों में, बटने नहीं दिया जुबान में। यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथियों की उनकी अपने वतन की नस्बतें भी पसंद नहीं की। उसकी मिसाल लेता हूँ, माशाल्लाह पुराने हम सब भी हमारा बारा दी, लेकिन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार को एक ऐसा लफ्ज़ दिया अंसार का कि अगर सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मुशरिक पर मैदान क़िताल में हमला करते हुए ये कहा कि खुज़ा मिन्नी व अनल ग़ुलाम अल फारसी, अपने आप को फारस की तरफ मंसूब किया मैदान में, हालांकि मैदान क़िताल ऐसा है कि इतनी बारीक बात की तरफ किसी का ध्यान नहीं जाएगा, मैदान है, मारका है। क्या कहा इन्होंने, मुशरिक पर हमला किया
فقال خذها مني فعلم الغلام الفارسي. پیچھے کون تھے؟ خضر علیہ السلام. میں کہ کیا کہہ رہے ہو؟ جو کہو خذها مني فعلم الغلام الانصاری. غلام انصاری کہو، فارسی کو کہہ رہے ہو؟ تم نے علاقے کے بات کیوں کی؟ تم نے یہاں میدان میں علاقے کی بات کیوں کی؟ کون؟ میں انصاری ہوں، انصاری کے ساتھ علاقے کی بات کیوں کی؟ ایسے ہی کسی نے زبان کی بات چھیڑ دی، کسی نے زبان کی بات چھیڑ دی. ایک موقع پر فقرائے صحابہ، ضعفائے صحابہ اور جو باہر سے آنے والے صحابہ تھے، مقامی نہیں تھے، مقامی نہیں بلکہ باہر سے آنے والے، ان میں سے وہ سب بیٹھے ہوئے تھے اور کچھ عرب بھی بیٹھے ہوئے تھے ان کے ساتھ. یہ بیچارے روم کا تھا، کوئی پاریس کا تھا، کوئی حبشہ کا تھا، دالمی تھے اور اس میں فارس کے سلمان فارسی بھی تھے، صہیب بھی تھے روم کے. تو قیس بن معتدیہ نے یہ کہا کہ بھائی تمہاری زبان تو عربی زبان ہے نہیں، ہم عرب، ہمارے نبی عربی ہے، ہمارا قرآن عربی ہے، جو کام ہم کر سکتے ہیں تم نہیں کر سکتے. اس سے ان کی دل شکنی ہوئی کہ بھائی بہرحال ہم بھی کسی طرح کام میں لگے ہوئے ہیں، جس حالت میں بھی ہیں کر رہے ہیں کام. انہوں نے یہ کہہ دیا، خزرج کے بڑے آدمی تھے قیس بن معتدیہ، نے کہہ دیا کہ جو کام ہم کر سکتے تم نہیں کر سکتے، تمہاری زبان ہماری زبان الگ الگ ہے، ہم کیونکہ نبی کی زبان والے ہیں اس لیے ہم جو کام کر سکتے ہیں تم نہیں کر سکتے. اتنی بات سنتے ہی قیس بن معتدیہ نے قیس بن معتدیہ کا گریبان پکڑا ہے معاذ نے، اور پکڑ کے گریبان پکڑ کے لے گا کسی کو جا کر کہا کہ رسول اللہ یہ فخر کر رہا ہے عربی پر اور کہہ رہا ہے کہ ہم کر سکتے ہیں تم نہیں کر سکتے، اور یہ کیا کریں گے، ان کی تو زبان ہی نہیں ہے ہماری زبان. گریبان پکڑ کر کھینچ کر لے گئے معاذ قیس بن معتدیہ، یہ کہا. آپ نے فرمایا، آپ ممبر پر تشریف لائے، معمولی بات نہیں تھی، آپ ممبر پر تشریف لائے اور ممبر پر بیٹھ کر آپ نے بیان کیا صحابہ میں، اور آپ نے فرمایا کہ یہ عربی زبان نہ تمہاری ماں ہے نہ تمہارا باپ ہے. یہ تو ایک زبان ہے، زبانوں میں لغت ہے، لغات میں. تم نے کیوں کہا کہ ہم عربی ہیں تم غیر عربی ہو؟ اور وہ زبان پکڑ کے کھڑے ہوئے، گروان بغیر جب کھڑے گئے نہیں ہوگا. پھر آپ نے فرمایا کہ معاذ اسے قیس کو جہنم کی طرف دھکا دے. دعو الى النار، یعنی دیکھے نا، اس کا مطلب یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے یہ کہ آپ زبان پہ تفسیر کریں، معمولی بات نہیں ہے، آپ زبان کی وجہ سے آپ کو حقدار سمجھیں. پھر میں عرض کرتا ہوں، ایک مثال اور عرض کرتا ہوں، پھر اپنی بات کہوں گا. انصار ایک ایسا خوبصورت لفظ ہے، یہ اللہ کو پسند ہے، اللہ کے رحموں کو پسند ہے، اور قرآن میں انصار کے لفظ کو بڑے یعنی بڑے اعزاز سے بیان کیا گیا ہے. اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اگر مہاجرین ایک وادی میں چلیں گے، انصار ایک وادی میں، تو میں انصار کے ساتھ چلوں گا. سالے ہیں، انصار کا مقام ہے، لیکن ایک موقع پر غزوہ مریسیہ میں ایک انصاری ایک مہاجر کے درمیان پانی لینے پر لڑائی ہو گئی.
دوسری طرف ہو گیا تھوڑا سا بات قرآن سلح صفائی ہو گئی بات ختم ہو گئی. لیکن انصاری نے پکارا انصار کو انصار میری مدد کرو, ادھر مہاجر نے پکارا مہاجرین کو کہ میری مدد کرو, تو دونوں طرف انہوں نے اپنے حامی حمایت عرب پکاری نے اپنے حمایت عرب پکاری دونوں طرف. اب آپ دیکھیے انہوں نے کہا یا للانصار, انصاری نے کہا انصار میری مدد کرو, مہاجرین نے کہا یا للمہاجرین میری مدد کرو. آپ نے فرمایا کہ یہ پکار زمانہ جاہلیت کی پکار ہے, تم نے قومیت کی بنیاد پر کیوں پکارا؟ حالانکہ یہ لفظ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا, یہ لفظ آپ نے پکارا احد کے موقع پر, آپ جمع ہو گئے, یہی لفظ پکارا انصاری نے اس موقع پر. ان کا پکارنا اپنی مدد کے لیے تھا, آپ کا پکارنا دین کی مدد کے لیے. آپ نے کیا فرمایا زمانے جاہلیت کی آواز ہے یہ, حالانکہ زمانے جاہلیت میں کہا انصار مہاجرین کو, اور فرمایا بڑا بدبودار لفظ ہے, بڑا بدبودار لفظ میں فرمایا کہ میں تو منتا نا بدبودار لفظ, کیوں تم نے کہا انصار میری مدد کر؟ میں نے یہ ساری مثال جو تھی تینوں عرض کی ہیں یہ سمجھانے کے لیے عرض کی کہ سب سے پہلا سبق ہمیں سکھلایا گیا ہے کہ ہم اس دعوت کے کام کو اتنی عمومیت کے ساتھ کریں کہ اگر نبی ایک طبقے سے بات کر رہے ہیں اور کوئی فرد آ جائے طلب لے کر, اس کی طلب کے اس وقت پورا نہ کرنے پر اور خواص کو عوام پر ترجیح دینے پر آپ اللہ کی طرف سے تنبیہ ہوئی. آپ پڑھتے ہیں عبسا کی سورت, آپ پڑھتے ہیں عبسا کی سورت, اس میں کیا ہے؟ آپ چاہتے تھے کہ مشرکین بات سننے قریب آ جائیں, رؤسا ہے مشرکین, انہوں نے کہا جی ہم آپ کی بات سنیں گے, ہم بیٹھیں گے آپ کے پاس, ہماری شرط یہ ہوگی کہ یہ جو ضعفاء مسلمین ہیں نا آپ کے پاس, ہمارے غلاموں کی بھی ان کی حیثیت نہیں ہے, یہ ہمارے ساتھ نہیں بیٹھیں گے, ان کے کپڑوں سے بدبو آتی ہے اور ان کے کپڑوں کے اندر جو ہے وہ کیونکہ موٹے موٹے کپڑے پہنتے تھے, بارش سے بھیگ جایا کرتے تھے, تو اس سے یہ بڑے لوگ مثال بیٹھنا پسند نہیں کرتے تھے. تو آپ نے صحابہ سے کہ بھائی کیا حرج ہے اگر ایک جوڑی ان کا بھی ہو جائے, جب مجھ سے کوئی نظام الدین میں کسی طبقاتی جوڑ کا مطالبہ کرتا ہے تو مجھے یہ قصہ یاد آتا ہے, امت اس طرح نہیں بنی امت اس طرح نہیں بنتی. یہاں تک میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ اگر ہم میں کوئی ساتھی قربانی میں آگے چلا جائے اور ہم اس کی فضیلت اور اس کی کیا کہنا چاہیے, اس کی قربانی کو بیان کرنے بیٹھیں, تو اس کا پورا پورا لحاظ رکھیں کہ اس سے کسی کی دل شکنی نہ ہو. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں آپ کو. ایک موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے میں حضرت علی کی تعریف اپنے خاندان کے, تو جیسے ہی صحابہ نے کہا آپ کے سامنے کہ اسدہ جو کام علی نے کیا وہ کسی نے کیا, قرآن نے کیا تو ابو دجانہ نے ہے. آپ سوچیں تو صحیح, کہاں علی بن ابی طالب اور کہاں ابو دجانہ, تو کہاں بات ہو گیا. ہم سوچتے ہیں یہ میرے علاقے کا آدمی ہے, یہ میرے رشتے دار ہیں, یہ میرا قریب کا ہے, ماشاء اللہ انہوں نے یہ کیا انہوں نے یہ کیا, بہت میں اہم بات کروں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف کی معرکے میں صحابہ نے آپ کے سامنے, تو آپ نے کہا علی نے کیا جو ابو دجانہ نے کیا ہے. تو اتنی بات پر جبرائیل آسمان سے اتر کر آئے اور آ کر یہ کہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہاں بے شک آپ کے اخلاق ایسے ہی ہونے چاہیے اور آپ کے یہاں ایسی مواصلت ہونی چاہیے کہ جب آپ کے قریب تر آدمی کی تعریف کی گئی تو آپ نے ایک
عام صحابی کی تعریف کی ان کے مقابلے میں, اور یہ کہا کہ نہیں علی نے کچھ نہیں کیا جو ابو دجال نے کیا. یہ واقعات ہیں یہ, جن سے ہمیں یہ اندازہ ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سب کو لے کر. آپ دیکھیے نا, حضرت عمر چاہتے تھے مؤذن بننا, حضرت علی چاہتے حسنین کے لیے اذان کا بننا, لیکن ایک اجنبی کالا آدمی جو نہ آپ کے رنگ کا ہے, نہ آپ کی شکل کا ہے, نہ آپ کی زبان کا ہے, نہ آپ کے وطن کا ہے, نہ آپ کے قبیلے کا ہے, ان کو دیا اذان کا, اذان کا اعزاز کیا ہو جائے. میں جو باتیں کہہ رہا ہوں موٹی موٹی, میرے پاس بھی وقت نہیں, آپ کے پاس اللہ آپ کا وقت قیمتی وقت ہے, مگر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اللہ کے ہاں اس دربار میں سب سے پہلے یہ بات مانگیں کہ اے اللہ ہمارے دل میں اس کام کے کرنے کے لیے انبیاء والی وسعت پیدا کر. یہ بہت اہم بات, یہ اہم بات. لیکن میں شروع سے کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کو استغنا پسند نہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا گیا کہ جی روزہ مشرکین آپ کی بات سنیں گے, مگر ہماری شرط یہ ہوگی کہ فقراء صحابہ نہیں بیٹھیں گے. میں اس پہ کہنا چاہتا ہوں کہ اختلاط ایک ایسی بنیادی حکمت ہے, اور اختلاط نبی کا ایک ایسا بنیادی اصول ہے کہ جس کے بغیر تو بھائی تو خود باتیں کر رہے ہیں, چھوڑ دو سارے الزامات, اسی لیے تو کام خراب ہوتا ہے. یہ بس مجھے خبر ہے کیا ہو رہا, میں اتنی اہم بات عرض کر رہا ہوں. امت کا جو اختلاط ہے بس یہی واحد امت کی تربیت کا ایک سبب ہے, اور آپس کے اختلاط یہی امت کی اجتماعیت کا ایک سبب ہے. اس لیے کہ ہمیں نہیں ملتا دور نبوت میں کہ لوگوں کی تربیت انفرادی طور پر ہی کی جاتی ہے. میں تو آپ سے یہاں تک عرض کرتا ہوں کہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے, یہ حاضر امر مہم, علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص صرف اپنی ذاتی اصلاح کی فکر میں ہے, اپنی ذات کی اصلاح کی فکر میں اور وہ سارے اعمال خیر کر رہا ہے جو ایک نفس کی اصلاح کے لیے ضروری ہیں, تلاوت, تہجد, عبادت, ذکر, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, سارے اعمال خیر, کوئی گناہ نہ کرتا ہو, کوئی سنت نہ چھوڑتا ہو, وہ سارے کام جو اپنی ذات کی اصلاح کے لیے ہو سکتے ہیں وہ سب کچھ کر لے, لیکن دوسروں کو دعوت نہ دے. علماء نے لکھا ہے کہ ایمان کامل نہیں ہوگا. تو حیران ہو گیا پڑھ کے, جس کو پڑھ کے میں تو حیران ہو گیا پڑھ کے. مولانا بدر عالم میرٹھی, تمہیں کوئی عالم ہوگا اس لیے کہہ رہا ہوں, مولانا بدر عالم میرٹھی رحمۃ اللہ علیہ نے ترجمان السنہ کی دوسری جلد میں لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے نفس کی اصلاح کے لیے سارے کام کر لے, سارے اعمال خیر کر لے, لیکن اس وقت تک ایمان کامل نہیں ہوگا جب تک مجموعے کی اصلاح کے لیے محنت نہیں کرے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اپنے ایمان کا کمال دوسرے کو دعوت دینے پر موقع, اپنے ایمان, یہ لکھا ہے, اپنے ایمان کا کمال مجموعے کی اصلاح میں ہے, اپنی ذات کی اصلاح میں اپنے ایمان کا کمال نہیں ہے. یہ لکھا لم يتکامل الایمان الا باصلاح الجميع, اپنی ذاتی اصلاح کی فکر سے اپنا ایمان کامل نہیں ہوگا. اس آیت کے ذریعے لکھا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس تعمل المعروف, اس آیت کے ذریعے لکھا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اختلاط جو ہمارے یہاں ہے, دیکھیں میں آپ سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ واحد ملک ہے جس میں آپ ہیں, ساری دنیا کے کسی ملک میں اتنا اجناس کا اجتماع نہیں ملے گا جتنا یہاں اجناس کا اجتماع ہے. پوری دنیا میں آپ کو کوئی ملک آپ کو ایسا نہیں ملے گا جہاں اتنی اجناس مجتمع ہوں جتنے اجناس یہاں مجتمع ہیں. ہو سکتا ہے بتائیے, ہر ملک کا باشندہ یہاں ہے. آپ کا رویہ اور آپ کی وسعت قلبی اور آپ کا ہر طبقے میں کام کرنا یہ بتلائے گا کہ ہاں اس خطہ پر, اس جگہ پر امت کیسے بنے.
یہاں مت کیسے جائیں. تو میں عرض کرتا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو روک دیا کہ بھائی دیکھو ابھی ہم اس وقت بات کریں گے خواص سے روسا مشرقین سے تو مت آنا. اللہ لائے تو نہ بنا صحابی کو لائے, لائے اس کو لائے, انہیں پتہ ہی نہیں کیا ہو رہا, کیا وقت ہے, کون بیٹھا ہے, کس سے بات چل رہی ہے. وہ چیخے دروازے میں سالین نہیں, یا رسول اللہ علمک اللہ, آپ کو نہ ان کے آنے سے ناگواری ہوئی, آپ ایسا بتاؤ جاؤ لام, آپ کو ناگواری ان کے آنے سے. اللہ تعالی نے اعت نازل فرمائی, اس کے بعد آپ نے اتنا اہتمام کیا عبداللہ ابن ام مکتوم کا کہ آپ مدینے سے باہر جاتے تو ان کو مدینے پر خلیفہ بنا کر دیا. آتا بنی ربی دی, اللہ نے مجھے تنبیہ کی ہے اس کی وجہ سے, اس لیے مدینہ سے مراد آپ نکلتے تو خلیفہ کس کو بناتے. میں اس واقعے سے بھی بتانا چاہتا ہوں کہ کیسے آپ نے مدد جیسے بات کر. تو یہ ملک, یہ علاقہ, یہاں دو چیزیں ہیں, جو مقیمین ہیں وہ بھی ساری اجناس ہیں, جو لوگ باہر سے آتے ہیں. دیکھیے میں ایک بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں, یہاں کی ایک قدیم سنت ہے, یہاں کی ایک قدیم سنت ہے, اور وہ قدیم سنت یہ ہے کہ آنے والوں پر اپنے کام کو پیش کرنا. میں اللہ کی قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں کہ یہاں رہنے والوں کے لیے یہ مناسب نہیں کہ آنے والوں پر یہ سامان پیش کریں. میں آپ کی بات سے کرتا ہوں, آپ کی بات نقل کرتا ہوں آپ سے, ہر سمجھ لیں. مکہ مدینے میں کمانے کی نیت سے رہنے سے بڑا کمی نہ پن کو نہیں, دنیا بڑی کمانے کی, مکہ مدینے میں کمانے کی نیت سے رہنے سے بڑا کمی نہ پن کو نہیں. اکبر اللعین الذي يعيش في هذا البلد لكسب المال, اكبر لئيم قمينا. یہ ہمارے یہاں رہنے کا مقصد ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اہم سنت ہے وہ فرد فرد پر اپنی دعوت کو پیش کرنا. دوسری ایک بات اور کرتا ہوں, دائی کی نظر کبھی بھی حال پر نہیں رہنی چاہیے, کیونکہ اگر دائی کی نظر حال پر رہے گی تو اس کو آزار ہی آزار نظر آئے گا, ابھی یہ رکاوٹ ہے, ابھی یہ رکاوٹ ہے, ابھی یہ رکاوٹ ہے. میں آپ کو بتا, ہم نے غور کیا سیرت میں تو منافقین کی نظر ہوتی تھی حال پر اور صحابہ کی نظر ہوتی تھی نتیجے پر. اس لیے سارے آزار آئیں گے منافقین کی دل سے, یا ادھر ہے, یا ادھر ہے, یا ادھر ہے, یا ادھر ہے. آزار ان کے حصے میں آتے ہیں اور عزائم صاحب کے حصے میں آتے ہیں, کیونکہ میں نے ایک بات چھیڑی ہے بولا, یہاں آنے والوں پر اس کام کو پیش کرنا یہاں کی سب سے قدیم سنت ہے, اور یہ سنت قیامت تک باقی رہے گی. یہ بات نہیں ہے کہ دین کتابوں میں آ چکا ہے, معروف ہو چکا ہے. دعوت جو ہے وہ عبادت کی طرح موتق ہے, اس لیے کہ جس طرح ایمان کی ضرورت موتق ہے, اس طرح اس کے لیے دعوت کی ضرورت بھی موتق ہے. میں ایک بات عرض کی تھی میں نے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو لوگوں پر پیش کرتے ہیں. میری بات سنو, تو میری بات کر دیا, لیکن ان حالات میں آپ کی نظر ان حالات پر نہیں تھی. جو میں ایک بات عرض کی ہے کہ جو آدمی اس راستے میں دعوت کے کام میں, دعوت کے میدان میں حال کو دیکھ کر چلے گا اس کو آزاد بھیج دے. اور میں سچی بتا رہا ہوں کہ وہ انتظار کرے گا کہ حالات ٹھیک ہو تو کام کرے, حالات ٹھیک ہو تو کام کرے. ہمیں صحابہ میں یہ بات ہی, صحابہ کرام
حال کے بدلنے کا انتظار نہیں کرتے تھے بلکہ حال کو بدلنے کے لیے حال کے امر کو پورا کرتے تھے. حال کو بدلنے کے لیے یہ ہے ہمارا بنیادی اصول ہے کہ حال کو بدلنے کے لیے کیا کرو, حال کے امر کو پورا کرو. آپ ذرا غور کیجیے کہ قبائل اور موسم حج میں آپ اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں, قبائل کوئی آپ کے لیے تیار نہیں, کوئی تیار نہیں. یہاں دیکھ کے ہوتے ہوتے آپ ایک ایسے بڑے قبیلے پر پہنچے جن کا نام تھا بکر بن بھائی, بہت بڑا قبیلہ ہے. اور یہ اپنی تعداد تم آپ نے پوچھا تم کتنے ہو, کہا ہم تعداد میں رہتے ذرا کی طرح پڑی ہے, حیثیت ہوگی, بڑا دبدبا ہوگا, تمہاری بڑی قوت ہے, تم مجھے ساتھ دے سکتے. ایک اچھی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو داعی سے عاجزی پسند ہے. آج نہیں پسند ہے, آپ مجھے موقع دیں, آپ مجھے ٹھکانہ دے دیجیے, آپ مجھے بات سننے کے لیے آپ مجھے پناہ دے دیجیے. آپ دیکھیے نا کہ اللہ کا نبی سید الانبیاء وہ مشرکین سے پناہ مانگ رہا ہے اپنی بات پہنچانے کی. کتنا نیچے اتر کر آدمی کتنی اونچی بات کہے گا. ہاں یہ نہیں کہ اگر آپ ہم بلائیں گے تو ہم آئیں گے, اگر آپ سنیں گے تو ہم سنائیں گے. میں کہتا ہوں کہ یہ بھی استغنا کا مزاج ہے, دائی طالب ہوتا ہے مطلوب نہیں ہوتا. اسی لیے علماء طالب ہیں, عوام مطلوب ہے, دائی طالب ہے, امت مطلوب ہے, دائی کبھی مطلوب نہیں ہوتا. اس جگہ مطلوب بننے میں عجب ہے اور طالب بننے میں عاجزی ہے. طالب بننے میں عاجزی ہے, طالب بننے میں طالب ہوتا ہے, وہ اپنے آپ کو عاجز بناتا ہے اللہ کے سامنے. چنانچہ آپ نے کہا کہ تم مجھے مثال دے چلو, مجھے ٹھکانا دو. آپ نے انہوں نے کہا بکر بن وائل نے کہ ہم رہتے ہیں فارس کے ماتے ہیں, میں آپ کو حالات ایسے اور نظر نتیجے پر دائی کی میں کہہ چکا ہوں کہ دائی کی نظر حال پر نہیں ہوتی. ہمارے بے شمار ساتھی ہیں جنہوں نے یہ کہہ کر کام چھوڑ دیا کہ ابھی کام کرنے کا موقع نہیں, حالانکہ آپ سیرت اور قرآن سے بھرے ہوئے ہیں کہ جب بھی ہم کوئی سخت حال لائیں گے تو وہ حال دو کاموں کے لیے لائیں گے, کام نہ کرنے والوں کو الگ کرنے کے لیے اور کام کرنے والوں کو آگے بڑھانے کے لیے. سیدھی بات, کام کرنے والوں کے آگے بڑھنے کے لیے حال آئے, اور یہی حال کام نہ کرنے والوں کو پریشانی کے لیے آئے. اس لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ نظر کہاں ہونی چاہیے. دائی کی نظر ہمیشہ کہاں ہوتی ہے؟ تو انہوں نے شکایت کی اور یہ معذرت کی بکر بن وائل نے کہ ہم آپ کو ضرور ٹھکانا دے دیتے اور آپ کو پناہ, ہم آپ کو پناہ دیتے, اپنے ساتھ ہم آپ کو لے جاتے, لیکن ہم رہتے ہیں فارس کے مطلب اور فارس بڑا ظالم اور بڑا طاقتور بادشاہ, ہم فارس کے مطلب ہیں, اگر ہم آپ کو لے گئے تو فارس ہمارا یہ گناہ معاف نہیں کرے اور فارس ہمارا عذر قبول نہیں کرے گا, لہذا معاف نہیں کر سکتے. آپ نے کیا فرمایا جواب میں معلوم؟ آپ نے فرمایا, پیچھے پیچھے ابو لہب بھی تھا جو آپ کی بات کا انکار کر رہا تھا, آپ نے فرمایا بکر بن وائل سے پگیلے سے فرمایا کہ اگر آج تم اس وقت 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر آج تم کہہ دو تو میں تم سے کہتا ہوں کہ فارس کی بیویاں تمہارے بستر پر ہوں گی. تو سب جو ہے تو کبیر صلاح تو کبیر 84
اگر تم یہ تسبیحات آج اس وقت کہہ رہے ہاں کر سکتے ہیں تو مسلمانوں کے لیے ہے کہ نماز کے بعد جو زیادہ فاتحہ پڑھی پڑھی موقع ہوا پڑھی نہ پڑھی. اور آپ کیا فرما رہے ہیں؟ ابھی آپ تنہا ہیں, ابھی کوئی بات لینے والا نہیں. اور آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ لیکن وائل سے اگر تمہارے دل میں فارس کا خوف ہے کہ تم فارس کے خوف سے مجھے پناہ نہیں دے سکتے اور فارس کے خوف سے مجھے اپنی جوار میں نہیں رکھ سکتے, تو میں تم سے کہوں اگر تم 33 مرتبہ سبحان اللہ 33 مرتبہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہے تو آج تو فارس کی بیویاں تمہارے بستر پر ہوں گی اور ان کے اولاد تمہارے غلام ہوں. تو وہ ایک دوسرے کو حیرت سے دیکھ کر کہنے لگے دیدی کیا کہنا, یہ بات نہیں کہی تو یقین نہیں کریں گے تو اسے کہنے کا فائدہ ہے. دائی اپنے کام میں اتنی بصیرت پر اور اس کی نظر نتیجے پر اس طرح ہوتی ہے. میں اگلی بات کرتا ہوں, آپ چھپ کر نکلے میں کام کروں خائفا مستخفیا سوراخا نافذی چکی انعامات کا اعلان ہوا تو 100 اونٹ انعامیں دی جائیں گے آپ کو کہ جانو کہ پکڑ لائے زندہ مردہ نعوذ باللہ. سوراخا پہنچ گیا آپ کا, آپ کی سوراخا کے درمیان چند ہاتھ کا فاصلہ, سوراخا نے آپ کو پا لیا مایا سوراخا بتن سے. لیکن اب ایک آدمی اپنی جان بچا کر چھپ کر اپنی بستر پر علی کو لٹا کر کن حالات میں نکل رہا ہے اور نظر کہاں ہے اس کی؟ اس طرح کا نظر کہتا ہوں کہ وہ زمانہ تم پر آئے گا کہ کس طرح ایک بندہ تمہارے ہاتھوں میں سوچیے نا کیا حالات ہیں. اور یعنی ہمیں معلوم ہوگا لیکن ابھی اس کا موقع نہیں ہے, کیونکہ جو معلوم ہے وہ یقین نہیں ہے, جو معلوم ہے وہ یقین نہیں, جو چیز ظاہر ہو رہی ہے وہ یقین ہے. جو مجھے معلوم ہے ہمیں معلوم ایسا ہوگا مگر ابھی نہیں ہوگا. جو چیز معلوم ہے وہ یقینی نہیں ہے, جو چیز ظاہر ہو رہی ہے وہ یقینی ہے. فرمایا کہ میں تم سے کہتا ہوں اگر تم زندہ رہ گئے تو کس طرح کہ تم کی ہے. اس کام میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ فرد فرد کو دعوت, دعوت انفرادی دعوت. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا معمول تھا کہ آپ نے کسی حال میں اس کو چھوڑا نہیں, یہاں تک کہ سفر ہجرت میں ڈاکوں کا راستے اختیار کیا. لسان تو خطرناک ڈاکو تھے, محامہ ان کا نام تھا. جب آپ صاحب رحم کی اچھی دل جائیں گے کہ ہمیں ڈاکو کا راستے کرنا کہ ہاں ان کو دعوت دینی ہے, ان کو دعوت دینی ہے. کیا بات, اگر بادشاہ ہے تو کیا بات ہے اور اگر کوئی ڈاکو تو کیا بات ہے, بچانا ان کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے زیادہ تھکنا ابتدائی دعوت میں وقت, اور بات اصل یہی ہے کہ جو دعوت میں نہیں تھکے گا وہ عبادت کا کمال نہیں حاصل کر سکتا, اور جو عبادت میں نہیں تھکے گا وہ دعا کا کمال حاصل نہیں کر سکتا. یہ تینوں ایک دوسرے پر موقوف ہیں, یہ سلسلہ ہے. جو دعوت میں تھکے گا یہ تو پھر دعوت تینوں کا سلسلہ ہے. اذا فرغت فانصب, اذا فرغت من الدعوت فانصب نفسك في العباده واذا ربك فارغب اي بالدعاء, اذا فرغت فانصب واذا ربك فارغب. یہ تینوں چیزوں کی آپس میں ایسا کیا کہنا چاہیے ربط ہے کہ ایک کے بغیر دوسری کوئی چیز نہیں, ایک کے بغیر دوسری میں کمائی نہیں. میں نے آج کیا کہ اس طرح یہ مت دیتا, اس لیے انفرادی دعوت. پھر بات یہاں آ جاتی ہے, بات یہاں پہنچ جاتی ہے. اللہ اکبر,
کہ وہ چیزیں جو کام کا جز نہیں ہے, جو کام کا جز نہیں ہے وہ تو کل بن جاتی ہے, اور وہ چیز جو کام کی جیسے جڑ ہے اور اصل ہے اس کو لوگ ہلکا سمجھ چھوڑ دیتے ہیں. تو میں عرض کرنا چاہوں اجتماعات اور مشورے اور جلسے یہ ہماری ایسا کا مسئلہ چھپا ہوا ہے کہ اجتماع ہمارے کام کا جز نہیں ہے. ایک ضرورت ہے کبھی ہوگی اجتماع کام کا جز نہیں, اور حالات ایسے بن گئے تھے ابھی حالات بیماریوں میں اور اس میں کہ ابھی کام نہیں ہے. تم نے جس چیز کام نہیں جس کو کام بنا لیا تھا اب تم کہہ رہے ہو کام نہیں, کام تو پہلے بھی نہیں تھا, جس تم آج کہہ رہے ہو کام نہیں کام تو پہلے بھی نہیں. میں نے پوچھا اس کرونا میں ساتھیوں سے ہر جگہ پوچھوایا کہ پوچھ کے اور نماز پڑھ رہے ہیں, نہیں پڑھ رہے نماز جب عبادت کر سکتے ہیں دعوت کی وجہ سے, کیونکہ دعوت اور عبادت یہ دو ایسے متلازم امر ہیں اور دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ایسے یعنی جڑے ہوئے ہیں کہ یہ ہم اس کو چھوڑ ہی نہیں سکتے, اس طرح عبادت نہیں چھوڑ سکتے دعوت نہیں چھوڑ سکتے. دعوت یہ یعنی ایک ایسا عمل ہے جو فتوحات کے زمانے میں بھی کبھی چھوڑا نہیں گیا. تو بات اصل یہ تھی کہ ہم سمجھتے تھے کہ جو بنیادی طور پر اپنی مسجد کے ساتھ عوام میں نہیں ہے وہ مشورے میں امور پیش کر سکتا ہے نہ مشورے کے امور کو آگے بڑھا سکتا ہے. صحیح بات ہے, ابھی کام تو میدان میں نہیں ہوگا شیر بھی کہتے ہیں, کام میدان میں نہیں ہے. اس لیے آپ کی دعوت میں سب سے اہم چیز انفرادی دعوت ہے, جتنا ہم میں سے ہر ایک کا تعلق اپنی مسجد کے ساتھ اور اپنے محلے کے ساتھ قوی ہوگا اتنے ہم مشورے میں اپنے علاقے کے نمائندے بن کر آئیں. اور اگر ہمارا تعلق تو میں صاف سے بات کرتا ہوں کہ یہ فطروں کا دور ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فطروں کے دور میں فتنے سے بچنے کے لیے تین کام ایسے بتایا آپ نے کہ واقعی ہمارے کام سے ان تین چیزوں کا گہرا تعلق ہے. صحیح ہے جی, تو فطروں سے بچنے کے لیے تین کام کرتے. پہلا کام یہ ہے اتنے سے رکنے کے لیے کہ عموم میں رہو, اس میں رہو عموم میں عموم آرام کا ہے. پہلا حکم ہے کہ عموم میں رہو, اور دوسرا حکم یہ ہے کہ جماعت سے جدا مت ہو. جماعت سے تین باتیں ایک روایت کے اندر بیان فرمائی ہیں اور واقعی ہمیں ظاہر ہے کہ کام کی جماعت سے جدا مت ہو, اور تیسری بات یہ فرمائی کہ مسجدوں کو لازم پکڑ لیں, مسجدوں کو لازم پکڑ لینا فتنوں سے بچنے کے یقین رکھنا ہے. اس لیے ہم اس کا فکر کریں اور اس کا عزم کریں, اس کا عزم کریں اور اس کا فکر کریں کہ ایک تو ہم میں سے, میں تو کہتا ہوں کہ افرادی دعوت تجارت کی طرح, جو آدمی تجارت چھوڑ دیتا ہے اس کی ہر دن کی ضروریات متاثر ہوتی ہے. ایک دن جب آدمی تجارت نہ کرے تو اس کی معیشت متاثر ہوتی ہے, اس کی ضروریات متاثر ہوتی ہے. دعوت یہ ہمارے ہمیں بظاہر نظر نہیں آتا لیکن ایمان کی تکمیل اور عبادات پر استقامت اور اللہ کے قرب کا اس سے بڑھ کر کوئی ذریعہ نہیں. ہم تو کہا کرتے ہیں کہ دعوت یہ اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے اور عبادات اللہ کے قرب کا منظر ہے. اللہ کا قرب ظاہر جب ہوتا ہے عبادات میں جب ان عبادات کے ساتھ دعوت شروع ہو جاتی ہے. ایک بات ہم یاد کریں کہ سب سے بڑی بے فکری یہ ہے, سب سے بڑی بے فکری کی علامت یہ ہے کہ آدمی مشورہ چھوڑ. میں اللہ کے قدر کر دیتا ہوں کہ
افتراق کا سب سے بڑا منظر, افتراق کا سب سے بڑا موقع جو ہے مشورے کو چھوڑ دینا. قرآن میں مشورے کو نماز کے ساتھ بیان کرنے کی حکمت ہی ہے. قرآن میں ہے نا جب الربیم واقع مسلح راب, نماز کو نماز کے ساتھ مشورے کو بیان کرنے کی حکمت یہی ہے کہ امت کی اجتماعیت ان دو چیزوں پر ہے, ایک نماز پر, دوسرے چھوٹے چھوٹے بہانے. ذرا ذرا سی بات پر ہم کہتے ہیں ہم مشورے میں نہیں آ سکیں گے, آپ کہیں گے میں عرض کرتا ہوں کہ جس طرح جماعت کی نماز امت کی اجتماعیت کی وجہ سے جماعت کی نماز کے چھوڑنے پر وعید ہے, اس طرح ہمیں چاہیے کہ اپنے مشورے شرک میں تو ایک آدمی کا غائب ہونا بھی ہوتا ہے رضی اللہ عنہ محسوس کیا کرتے ہیں, آزار پیش آ گئے, کوئی معنی پیش آ گیا, کوئی بدگمانی ہو گئی, کچھ بھی ہو سکتا ہے. ذمہ داری ہے کہ ہم ساتھیوں کو لے کر آئیں. یہ ایک ایسا مستقل کام تھا دور صحابہ میں دیکھنے والے ساتھیوں کو لے کر چلنا. میں جو شروع سے کہہ رہا ہوں کہ بھائی استغنا نہیں ہے, میں آتے ہیں تو آؤ نہیں آتے, اپنی بات قوت سے رکھو. یہ کہتے ہیں کہ اختلاف میں آدمی کے اخلاق کی جانچ ہوتی ہے, اختبار الاخلاق کی زمانی اختلاف, اختبار الاخلاق کی زمانی خلاف, آپ کے اخلاق کا جو اختبار ہوگا تو کس میں ہوگا؟ اختلاف ہوگا. آپس میں جہاں محبتیں ہیں, جہاں تعلقات اچھے ہیں, وہاں اخلاق کا اختبار نہیں ہوتا. اخلاق کا جو امتحان ہے جو میں شروع سے کہہ رہا ہوں وہ ستانے والوں کے ساتھ ہے. اس کے ساتھ ہے زید ابن سعنہ نے آپ کی نبوت کو جو پہچانا ہے وہ اسے پہچانا ہے کہ کام تو میں نے ایسا کیا تھا کہ عمر مجھے قتل کر دیتے, لیکن آپ نے میرے ساتھ جو رویہ کیا ہے کہ مجھے 70 کلو جو ہے کھجور مجھے زائد دی ہے میرے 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 حق سے, میرا اکرام کیا ہے میرے زیادتی کے بدلے میں, اس نے مجھے سمجھایا کہ دعوت کیا ہے مجھے کیا. دیکھیے میں کہا کرتا ہوں, میں کہا کرتا ہوں کہ احسان کے تین درجے, احسان کے تین درجے, احسان کے تین درجے. سب سے ادنا درجہ احسان کا جس کو ہم سے اعلیٰ سمجھتے ہیں, ہماری آج کل کی معمول میں سمجھا جاتا ہے, سب سے ادنا درجہ احسان کا بیکاز ہمیں سب سے اعلیٰ درجہ ہے جو ہم اختیار کیے ہوئے ہیں اور ہم ادا کر رہے ہیں, وہ احسان کا سب سے ادنا گھٹیا درجہ یہ ہے کہ آپ اپنے احسان کرنے والے پر احسان کریں. یحسن علی من تحسن علی من یحسن, یہ احسان کا سب سے ادنا الاحسان ان تحسن علی المحسن, آپ اس کے احسان کو بدل دے رہے ہیں جو آپ کو ذمہ واجب ہو. احسان کا درمیانہ درجہ یہ ہے کہ آپ ایسے شخص پر احسان کریں جس نے کبھی آپ کو سلام ابتدا نہ کی ہو, کبھی آپ کے غم میں شریک نہ ہوا ہو, کبھی آپ کو کوئی خوشی نہ خوش نہ ہوا ہو, آپ کا اس کا کوئی میل جول ملنا جلنا کچھ نہیں ہے, آپ سے بالکل منقطع آدمی ہے, آپ اس پر احسان کریں, یہ احسان کا درمیانہ درجہ. اور احسان کا اعلیٰ درجہ جس پر نبی فائز ہیں اور جس پر صحابہ کرام اترے ہیں, وہ احسان کا اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ ستانے والوں پر احسان کریں. بہت اہم بات ہے, وہ شروع کی بات کہ امت جو بنی ہے وہ اپنوں پر احسان کرنے سے نہیں بنی, امت بنی ہے ستانے والوں پر احسان کرنے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا مال ہونے میں آیا تھا غنائم کا, سارا کا سارا مال آپ نے ستانے والوں پر, نکالنے والوں پر, قتل کرنے والوں پر, اور آپ کو مکہ مکرمہ سے نکالنے والوں پر آپ نے خرچ کیا.
انصاریوں نے جان دی, قربانی دی, محنت کی, کوشش کی, آپ کا ساتھ دیا, آپ کو ٹھکانا دیا, آپ کے سارے قبائل سے دشمنی مول لی, آپ نے انصار کو کچھ نہیں دیا. یہ اختبار دیکھنا چاہتے ہیں, ہمیں چاہتے ہیں, ہمارے چاہتے ہیں. تو میں نے عرض کیا کہ احسان کا اعلیٰ درجہ جنتا نبوت ہو کیا ہے, یہ ہے. اس لیے ہم نے عرض کیا کہ ہم اللہ سے تنہائیوں میں اللہ سے مانگا کریں کہ اللہ کسی کو اس کام سے محروم نہ, یہ بہت بے اصولی ہم میں سب میں ہے, اے اللہ تو کسی کو کام سے محروم نہ کر. ایسے ایسے ثابت ہے کہ اگر مسلمانوں کے کسی علاقے میں بارش ہوتی تو کہتے ہیں کہ مجھے ان کے یہاں بارش ہوتی خوشی ہوتی, شکر مسلمان کے یہاں بارش ہوتی. ایک مسلمان کے کھیت میں بارش ہوتی تھی تو ساری خوش ہوتی تھی. یہ دلوں کی, یہ دلوں کی صفائی کی علامت ہے. جتنے دل صاف ہوتے ہیں اتنی امت امت بنتی ہے. جب دلوں میں کھوٹ پیدا ہو جاتا ہے تو پھر تب سے نفس کے مجبور ہے. جہاں اختلاف ہوگا وہاں غیبتیں چلیں گی, یہ کی بات نہیں یاد ہے. جہاں اختلاف ہوگا وہاں جہاں اختلاف ہوگا وہاں غیبتیں چلیں گی. اس لیے ہمیں چاہیے ساتھیوں کے بارے میں اچھا گمان کے رکھیں. انہیں بارے میں گمان ایک ایسی طاقت ہے, گمان ایک ایسی طاقت ہے. جو آدمی گمان اپنا صحیح کر لے, کہتے ہیں کہ اس کو لوگوں کے محاسن ہی نظر آئیں گے, صرف خرابی نظر نہیں آئیں گے. گمان میں جو کہا کرتا ہوں کہ گمان تو ایک چشمہ ہے, گمان ہے, گمان ہے چشمہ. آپ اسے دیکھیں, آپ اسے دیکھیں, گمان ایک چشمہ ہے, گمان ایک نظارہ ہے. زن جو ہے نا, زن وہ کیا ہے؟ آپ کس کی کس طرح دیکھیں. میں کہتا ہوں کہ لوگوں کی خرابیں جو نظر آتی ہیں وہ اس کے اپنے ارادے سے نظر آتی ہیں. ورنہ یہ ان سے زیادہ خرابی نہیں پھیل رہا ہے, یہ دیکھنے والا ان سے زائد خرابی نہیں پھیل رہا ہے, لیکن جو خرابی نظر آتی ہیں یہ اس کے اپنے ارادے سے نظر آتی. اتنے صحابہ کا مزاج یہ تھا کہ وہ ساتھیوں کو لے کر چلتے. آپ دیکھیں عیاش بن نبی ربیعہ جب آئے ہجرت کر کے مدینہ منورہ, تو پیر ابو جہل واپس لینے کے لیے آئے, آزاد پیش کیے, آزاد پیش کیے, ماں کی تمہاری ماں نے قسم کھائی ہے مر جائے گی سورج کی گرمی میں اور کبھی سروں گنگے نہیں کرے گی. حضرت عمر لگ گئے کہ اچھا یہ ہمارے ساتھی کو لے جانے کے لیے آئے. ہر کوشش کی, ہر کوشش کی, خوب سمجھا کہ نہیں مجھے جانا ہی ہے. عمر نے فرمایا کہ عیاش تو جا رہے تھے ذرا میں مانے اور وہ لیتا ہوں. فرمایا عیاش یہ تمہیں تمہیں فکر میں ڈالنے کے لیے آئے ہیں, عیاش تمہیں فکر میں ڈالنے کے لیے آئے ہیں. اور اگر تم مال کے لیے جا رہے ہو تو تم جانتے میں قریش میں سب سے بڑا مالدار ہوں, تو میرا آدھا مال لے, آدھا مال عمر نے انہیں بچانے کے لیے پیش کر. میں نے نہیں جی وہ تمہیں ماں کے لیے جانا ہے, جانا ہے ماں کے لیے, اس لیے صرف مال کے جیسے نہیں بلکہ ماں کے لیے جانا ہے. عیاش میرا بیرا بیا چنانچہ چلے گئے ان کے ساتھ جس میں پھر فتنے میں پڑے, ہو گئے حالات آ گئے, لیکن سلامت لگے رہے. یہ نہیں چلا گیا تو چلا گیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آیت نازل ہوئی آپ پر, قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس آیت کو لکھ کر بھیجا مکمل. روایت میں ہے اس آیت کو پڑھتے تھے اور دعا کرتے, اللہ مجھے آیت سمجھا گا میں نے کیوں لکھا. تو یہ آیا کہ ہمارے بارے میں نازل ہے. فوراً سواری پکڑی اور سیدھے مدینہ پہنچی ہمیشہ کے لیے. واقعات عمر رضی اللہ تعالیٰ اگر ایک آدمی کو اپنے مشرے سے غائب پاتے تو اس کی تلاش میں نکلتے.
ڈھل جاتے ہیں, معلوم کرتے ہیں بات کیوں نہیں ہے, کیا بات. اس لیے میرا محترم دوستو دیکھو, ساتھیوں کو لے کر چلنا سب سے بڑا ہنر ہے, ساتھیوں کو لے کر چلنا سب سے بڑا. ذمہ دار ہوئے ساتھیوں کو لے کر چلے, ساتھیوں کو لے کر چلے, ساتھیوں سے مشورہ کرے. ایسا سمجھتے تھے تم اگر ساتھی سے رائے نہیں لوگے تو کام کیسے لوگے, کام لینے کے لیے تو رائے نہیں ہوگا. جہاں رائے لی جاتی ہے وہاں ساتھی اپنی صلاحیتیں پیش کر دیتے ہیں. سنو, بلقیس نے اپنے وزرا سے رائے لی, دعوت دی اس کو, لما دعاها سلیمان استشارت من الوزراء, استشارت من الوزراء ماذا قال, اس نے صاف یہ کہہ دیا کہ میں کوئی فیصلہ نہیں کروں گی تمہاری رائے کے بعد. کوئی فیصلہ نہیں کروں گی تمہاری رائے کے بغیر, کوئی فیصلہ نہیں کروں گی. یہ کہا بلقیس نے اپنے عملے سے کہ مجھ پر میرے پاس خط آیا ہے, یہ خط آیا ہے اور میں کوئی فیصلہ نہیں کروں گی جب تک تم سے رہا نہیں. ماں تم تو قات یا بن امرن حتا بشر, انہوں نے کیا کہا جواب میں, نحن لو قوت ولو ولو اسی شدید والامر الیہ کی فضل ما ذات امر, یہ آسان بات ہے. آپ مشورہ ہم سے لے رہے ہیں, ہمارا جواب یہ ہے, ہمارا جواب یہ ہے کہ ہم بڑے طاقتور ہیں, بڑے جنگجو ہیں, ذوباسی شدید, اور آپ معاملہ آپ کے ہاتھ میں ہے, آپ جو چاہیں فیصلہ کریں. تندوری مدد انہوں نے قوت پیش کر دی نا سب نے, قالوا نحن لو قوت والامر الیک, معاملہ آپ کے ہاتھ میں, یعنی پورے وزیروں نے معاملہ اس کے حوالے کر دیا, کہا جو آپ فیصلہ کریں گے منظور ہے. فرماتے تھے کہ وہ تو شرک پر ہو کر اپنے عملے سے مشورہ کرے اور ہم مشورے معمور ہو کر بھی مشورہ نہ کریں. اس لیے کہتے ہیں کہ جو ساتھی آپ کا مشورے میں نہیں ہے آپ اس کا انتظار کر لیں, اور اگر وہ نہیں آ پایا ہے تو آپ جو طے کریں اپنے ساتھی کو اس کی کیونکہ ہم نے دیکھا ہے سیرت میں جہاں مشورہ اجتماعی نہیں ہوا وہاں اختلاف ہوا, مشورہ جہاں اجتماعی نہیں ہوا وہاں اختلاف ہوا. بہت مثالیں ہیں بے شمار. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ ساتھی سے رائے لیتے, اور اگر کوئی تنہائی میں اگر پوچھتا ہم جیسا کر لیں, آپ ہمیں ساتھی سے رائے لیتے, اس نے معاملے کو مؤخر کیا جائے ساتھی سے رائے لینے کا. اور ساتھیوں کو چاہیے کہ مشورے کو وہ اپنی ضرورت سمجھ کر آئے, مشورے کو اپنی ضرورت سمجھ کر آئے. جس طرح نماز کے لیے ہر تقاضے کو قربان کر کے آنا چاہیے, اس طرح مشورے کے لیے ہر تقاضے کو قربان کر کے آنا چاہیے. یہ نہیں ہے مشورہ کہ بھائی جو بولتے ہوں گے مجھے بتا دینا, استغنا ہے مشورے. ہماری ساری ضروریات پر, ہمارے سارے تقاضوں پر مشورہ اس طرح مقدم ہے جس طرح جماعت کی نماز دنیا کے سارے تقاضوں پر مقدم ہے. قرآن میں نماز کا مشورے کو جمع کرنے کا کیسا حکمت دیا, یہاں قبول فرمائیں اور آپ حضرات اس کا عزم کریں کہ انشاءاللہ سالانہ چار مہینے ہمارا خروج